खुदा बाप और बेटे और उल कुदस के नाम से आमीन। मसीह में आप सबकी सलामती हो। बहार कॉलोनी कोट लखपत लाहौर से मैं एंड्रू इसाक आपके हुजूर रोज़मर्रा की तलावतें लेकर हाजिर होता हूँ। तो मेरे अजीज़ों, आइए हम भरपूर ईमान के साथ आज की तलावतें सुनते हैं। हालेलुया, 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 हालेलुया। यसु मैनू अपना कलाम सिखा, अपने खादम दा मुंह बन जा, अपने खादम दा मुंह बन जा। तेरे दर उत्ते आया यसु तेरी आस्ते, तेरे दर उत्ते आया यसु तेरी आस्ते। होवे अज दा कलाम यसु मेरे वास्ते, होवे अज दा कलाम यसु मेरे वास्ते। हालेलुया, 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 हालेलुया। खुदावंद मौत को हमेशा के लिए नेस्त करेगा। हमारे लिए आज की पहली तलावत इशाया नबी का सहीफ़ा उसका 25वां बाब 6 से 9 आयत तक। और रब्बुल फ़ाज इस पहाड़ पर सब अक़वाम के लिए मुरगन अशय खुर्दनी और उम्दा मै की ज़ियाफ़त तैयार करेगा। हाँ, मुरगन और पुरमगज़ अशयाए खुर्दनी और उम्दा खालिस मै की ज़ियाफ़त। और वो इस पहाड़ पर से उस निकाब को दूर कर देगा जो तमाम अक़वाम को छुपाता है, और इस पर्दे को जो तमाम उम्मतों को पोशीदा रखता है। वो मौत को हमेशा के लिए नेस्त करेगा, और खुदावंद खुदा हर चेहरे से आंसू पोंछेगा, और अपनी उम्मत की रुसवाई तमाम ज़मीन पर से दूर कर देगा। यकीनन खुदावंद ने फरमाया है, उस रोज़ ये कहा जाएगा, देख ये हमारा खुदा है जिसकी हमने इंतज़ारी की, वो हमें रिहाई देगा। देख ये खुदावंद है जिसकी हमने इंतज़ारी की, बस हम खुश हों और उसकी नजात के सबब से शादमानी करें। पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदा की बरकत हो। खुदा का शुक्र हो। ए खुदावंद मैं तेरी तरफ अपनी जान उठाता हूँ। ए खुदावंद मैं तेरी तरफ अपनी जान उठाता हूँ। मेरे अजीज़ों, आइए हम आज का जमायती ज़बूर सुनते हैं। ज़बूर नंबर 25, उसकी 6 से 7वीं, 17वीं से 18वीं और फिर 20वीं से 21वीं आयत तक। ए खुदावंद मैं तेरी तरफ अपनी जान उठाता हूँ। ए खुदावंद, अपनी रहमतों और शफ़क़तों को याद कर, क्योंकि वो अज़ल से हैं। मेरी जवानी की ख़ताएं और मेरे गुनाह याद ना कर। ए खुदावंद, अपनी नेकी की खातिर अपनी रहमत के मुताबिक मुझे याद कर। ए खुदावंद मैं तेरी तरफ अपनी जान उठाता हूँ। ए खुदावंद मैं तेरी तरफ अपनी जान उठाता हूँ। मेरे दिल के दुख से मुझे आराम बख्श, मुझे मेरी मुसीबत से रिहाई दे। तू मेरी तकलीफ़ और जाँफिशानी को कम कर और मेरी सारी ख़ताएँ मुआफ़ कर। ए खुदावंद मैं तेरी तरफ अपनी जान उठाता हूँ। ए खुदावंद मैं तेरी तरफ
اپنی جان اٹھاتا ہوں۔ میری جان کی حفاظت کر اور مجھے چھڑا، مجھے شرمندہ نہ ہونے دے، کیونکہ میں نے تیری پناہ لی ہے۔ بے گناہی اور راست بازی مجھے سلامت رکھیں، کیونکہ میں تیرا ہی منتظر ہوں۔ اے خداوند میں تیری طرف اپنی جان اٹھاتا ہوں۔ اے خداوند میں تیری طرف اپنی جان اٹھاتا ہوں۔ پھر اور موت نہ ہوگی۔ ہمارے لیے آج کی دوسری تلاوت مکاشفہ کی کتاب، اس کا 21واں باب، 1 سے 7 آیت تک۔ پھر میں نے ایک نئے آسمان اور نئی زمین کو دیکھا، کیونکہ وہ پہلا آسمان اور پہلی زمین جاتی رہی تھی اور سمندر بھی نہ رہا تھا۔ پھر میں نے مقدس شہر یعنی نئے یروشلم کو خدا کے پاس سے آسمان سے اترتے دیکھا، جو اس دلہن کی مانند آراستہ تھی جس نے اپنے خاوند کے لیے سنگھار کیا ہو۔ اور میں نے ایک بڑی آواز یہ کہتی ہوئی تخت سے سنی کہ دیکھ، خدا کا خیمہ آدمیوں کے ساتھ ہے، اور وہ ان کے ساتھ سکونت کرے گا، اور وہ اس کی امت ہوں گے، اور خدا آپ ان کے ساتھ رہے گا، اور وہ ان کی آنکھوں کے سب آنسو پونچھ دے گا، اور پھر موت نہ ہوگی، اور نہ غم، اور نہ نالا، اور نہ پھر دکھ ہوگا، کیونکہ پہلی چیزیں جاتی رہیں۔ اور اس تخت نشین نے کہا کہ دیکھ، میں سب کچھ نیا بنا دیتا ہوں۔ اور اس نے مجھ سے کہا کہ لکھ لے، کیونکہ یہ باتیں سچ اور برحق ہیں۔ اور اس نے مجھ سے کہا کہ ہو چکا، میں الفا اور اومیگا یعنی ابتدا اور انتہا ہوں۔ میں اسے جو پیاسا ہے آب حیات کے چشمے سے مفت پلاؤں گا۔ جو غالب آئے وہ ان باتوں کا وارث ہوگا، اور میں اس کا خدا ہوں گا، اور وہ میرا بیٹا ہوگا۔ پاک کلام کا پڑھا اور سنا جانا ہم سب کے لیے باعث برکت ہو۔ خدا کا شکر ہو۔ نعرہ حمد۔ مبارک ہے تو اے باپ، آسمان و زمین کے خداوند، کہ تو نے بادشاہت کے راز محض چھوٹوں پر ظاہر کیے ہیں۔ ہاللویا۔ میرے عزیزو، آئیے ہم آج کا انجیلی اقتباس سنتے ہیں۔ انجیل مقدس بامطابق مقدس متی، اس کا 11واں باب، 25 سے 30 آیت تک۔ اس وقت یسوع کہنے لگا کہ اے باپ، آسمان اور زمین کے خداوند، میں تیرا شکر کرتا ہوں کہ تو نے ان باتوں کو داناؤں اور عقل مندوں سے چھپایا اور چھوٹوں پر ظاہر کیا۔ ہاں اے باپ، کیونکہ تجھے ایسا ہی پسند آیا۔ میرے باپ سے سب کچھ مجھے سونپا گیا، اور کوئی بیٹے کو نہیں جانتا سوائے باپ کے، اور کوئی باپ کو نہیں جانتا سوائے بیٹے کے، اور اس کے جس پر بیٹا ظاہر کرنا چاہے۔ اے سب تھکے ماندو اور بوجھ سے دبے ہوئو، میرے پاس آؤ، میں تمہیں آرام دوں گا۔ میرا جوا اٹھا لو اور مجھ سے سیکھو، کیونکہ میں حلیم اور دل کا فروتن ہوں، تو تم اپنی جانوں کے لیے آرام پاؤ گے، کیونکہ میرا جوا نرم اور میرا بوجھ ہلکا ہے۔ پاک کلام کا پڑھا اور سنا جانا ہم سب کے لیے باعث برکت ہو۔ خدا کا شکر ہو۔